12 रजब बुध के दिन का वजीफा, दौलत वाला वजीफा, घर का बच्चा बच्चा करोड़पति बन जाएगा। कसम खुदा की, सड़क पर मांगने वाला फकीर भी खरबपति बन जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज 12 रजब बुध का दिन है और रजब का ये बुध है। आप लोग यकीन करें या न करें, इस बुध को मैंने ये वजीफा आज तक जिस किसी को बताया है, रजब के इस बुध का मैंने ये वजीफा बेशुमार लोगों को बताया था और लोगों ने फौरी तौर पर अपने हालात को इस वजीफे को पढ़ने के बाद बदला है। तंगदस्तियां कैसी क्यों ना हो, परेशानियां कितनी ही क्यों ना हो, जेब खाली है, घर खाली है, पैसा नाम की कोई चीज बाकी नहीं है, तो आज साथियों, भाइयों, बहनों, ये दिन साल में एक बार आता है। 12 रजब का ये दिन बुध का साल में एक बार आता है। आज के दिन अगर आपने ये वजीफा चलते फिरते पढ़ लिया तो सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर अपने भाइयों को दुआएं दोगे। ये वजीफा बहुत छोटा सा है, बहुत आसान सा है। इस अमल को पहले समझना और समझने के फौरन बाद ये वजीफा पढ़ लेना। बुध वाले दिन आप लोग इस वजीफे को पूरा दिन मौजूद है, चाहे तो वीडियो देखने के फौरन बाद पढ़ लो। अगर कोई मजबूरी ना हो तो आप लोग बाद में किसी भी वक्त बुध के दिन, यानी आज के दिन ही, रजब का जो बुध है, इसी दिन में आपको ये वजीफा पढ़ना है। पूरे दिन में किसी भी वक्त पढ़ लें, चाहे दिन में पढ़ लें, चाहे रात में पढ़ लें, लेकिन रजब का जो बुध का दिन है, इसी बुध को आपको ये वजीफा पढ़ना है। चाहे ये अमल आप लोग एक बार पढ़ लें, चाहे 2 बार पढ़ लें, चाहे इसी अमल को 3 बार पढ़ लें, 10 बार पढ़ लें, और चाहे तो एक ही बार पढ़ लें। एक मर्तबा का जो अमल है, इसको पढ़ने में आधा से पौना मिनट लगेगा। वजीफा इतना आसान है कि आप लोग सुनेंगे तो आपकी अकल हैरान रह जाएगी कि ये तो बिल्कुल छोटा सा, बिल्कुल आसान सा वजीफा है। लेकिन जब आप लोग इस वजीफे को पढ़ने के बाद कमालात देखेंगे, फायदे देखेंगे, अपनी हाजतों को पूरा होता हुआ देखेंगे, तो आपकी अकल हैरान रह जाएगी। आप लोग, चाहे मेरे भाइयों, मेरी बहनें, चाहे पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, दुनिया का कोई ऐसा मुल्क हो जहां से बैठकर आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हो, आज बुध का बड़ा ताकतवर वजीफा आपको बताने लगा हूं। रजब की ये बुध है और ये बुरा अमल आप लोग एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर ये अमल कीजिएगा। ऐसा ना हो कि एक वजीफा पढ़ा फिर खड़े हो गए। 2-3 छोटे छोटे वज़ाइफ मिला के एक पूरा अमल करना है। आधे से 1 मिनट का आपका वक्त लगेगा। मैं खुद इस वजीफे को बुध वाले दिन जब पढ़ूंगा तो मुझे पता है आधा मिनट के अंदर अंदर बड़े आराम से, सुकून से पढ़ूंगा। आप पहली मर्तबा पढ़ेंगे तो आपको आधे से पौना मिनट लग जाएगा, इससे ऊपर का वक्त आपको नहीं लगेगा। तो जब आप लोग बुध वाले दिन इस वजीफे को पढ़ने लगेंगे तो वो आधा पौना मिनट ऐसा हो कि इस दौरान आप लोग किसी से थोड़ी सी भी बातचीत ना करें। वो आधा पौना मिनट ऐसा हो कि इस आधे पौने मिनट में आप लोग बिल्कुल फ्री हो। इस दौरान ना ही आपको किसी से बातचीत करनी है, ना ही अपनी तवज्जो को आपको यहाँ वहां करना है। पूरे दिल से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए इस वजीफे को पढ़ने लग जाना है। इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इसलिए हमें अल्लाह से मांगना चाहिए, अल्लाह ताला ही से अपनी तमाम तर हाजात और सारी जरूरियात, ख्वाह उनका ताल्लुक दुनिया से हो या आखिरत से, मांगना शरीयत में दुआ कहलाता है। इस्लामी तालीमात में दुआ के फजाइल और अहकाम बहुत ज्यादा हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ही हाजत रवा और मुश्किल कुशा है। अल्लाह के अलावा ना कोई हाजत रवा है और ना ही कोई मुश्किल कुशा। सिर्फ वही जात हमें फायदा पहुंचा सकती है और नुकसान से बचा सकती है। हम सब उसके ममलूक और वो जात हम सब की मालिक है। हम सब उसके दर के फकीर और मोहताज हैं। वो गनी और वहाब जात है। हम मांगने वाले और वो देने वाला है। अलगर्ज हम बंदे हैं और वो आका है। उस करीम जात का महज इतना करम ही काफी है कि वो हम जैसे नालायक, गैर मुस्तहिक बल्कि मुस्तहिक सजाओ अकाब लोगों को अपनी नेमतों से नवाज रहा है। लेकिन यहाँ तक का मामला सिर्फ करम का है। अब उस करम की इंतहा तो देखिए कि जो इस दुआ से ना मांगे वो जात उससे नाराज हो जाती है। एक हदीस पाक में तर्जमा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह से दुआ नहीं मांगता तो उस पर अल्लाह नाराज हो जाता है। ये दस्तूर दुनिया के बिल्कुल बरअक्स है, क्योंकि दुनिया वालों से मांगो तो नाराज और ना मांगो तो खुश होते हैं। उसके बावजूद अगर हम उस जात से अपनी हाजात और जरूरियात को पूरा करने की दुआ ना मांगे तो बताइए हमसे ज्यादा बेअकल और कौन होगा। इसलिए हमें अपनी जरूरियात के हल के लिए दुआ की जरूरत को समझने की ज्यादा जरूरत हो। यूं तो मुसलमान के लिए सिर्फ इतनी बात ही काफी है कि वो अल्लाह ताला का ममलूक और बंदा है, इसलिए उसे अल्लाह से अपनी हाजात को और जरूरियात को मांगना चाहिए। मजीद ये कि अगर गौर किया जाए तो कई वजूहात ऐसी हैं कि जिनका भी तकाजा है कि सिर्फ अल्लाह ताला से ही दुआ मांगनी चाहिए। इनमें से चंद ये हैं। कुरान करीम में अर्रहमान अर्रहीम तर्जुमा, अल्लाह ताला की जात है, बेहद मेहरबान, निहायत रहम करने वाला है। बिल्कुल वाज़ेह है कि जो बेरहम हो उससे कुछ नहीं मांगा जाता, रहम करने वाले से ही मांगा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात तो सिर्फ रहम
رحم کرنے والی ہی نہیں بلکہ بے حد رحم کرنے والی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی رحم کرنے والی ہے۔ اس کا تقاضا ہے کہ دعا صرف اسی سے ہی مانگی جائے جو بے حد رحم کرنے والا ہے۔ قرآن کریم میں ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، ترجمہ بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں۔ جس ذات سے مانگنا ہے اس کے لیے قدرت والا ہونا بھی ضروری ہے، اگر اس کی قدر ہی نہ ہو تو دعائیں کیسے قبول ہو سکتی ہیں، مرادیں کیسے پوری کرے گا؟ اس لیے یہ بھی ضروری ہے کہ دعا اس سے ہی کی جائے جس کو ہر کام کی مکمل قدرت ہو، اور وہ ذات سوائے اللہ رب العزت کے اور کسی کی نہیں۔ قرآن کریم میں ہے ترجمہ اے میرے پیغمبر، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ فرما دیں کہ میں قریب ہوں، جب کوئی دعا کرنے والا مجھ سے دعا کرتا ہے تو میں قبول کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے لیے کہیں جانا نہیں پڑتا، بلکہ وہ ذات تو شارک سے بھی زیادہ قریب ہے، اس کو پکاریں تو وہ ذات سنتی بھی ہے اور قبول بھی کرتی ہے، اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ سے دعا گو رہنا چاہیے، انشاءاللہ وہ ضرور آپ کی دعاؤں کو سنے گا اور قبول کرے گا۔ تو ناظرین، آج کا وظیفہ پڑھتے ہی جو من کی مراد ہوگی فوراً پاؤ گے۔ اللہ پاک کے حکم سے میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میرے ساتھیوں، بدھ والے دن اگر آپ اپنے گھر میں ہو وہاں پڑھ لو، دکان میں ہو وہاں پڑھ لو، جہاں موجود ہو یہ آزمودہ وظیفہ پڑھ لینا۔ آزمودہ سے مراد یہ ایسا عمل ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ مجھ سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ رابطہ کرتے ہیں اور میں نے بہت سے لوگوں کو بہت سے وظائف دیے ہیں، کسی کو صبح کا وظیفہ بتاتا ہوں، کسی کو شام کا، کسی کو رات کا، مختلف لوگوں کو ان کے مسائل دیکھ کر، ان کے معاملات دیکھ کر مختلف وقت کے مختلف وظائف ان کو بتائے جاتے ہیں۔ اور میں نے رجب کا جو وظیفہ ہے 12 رجب بدھ کے دن کا خاص طور پر ان لوگوں کو بتایا تھا کہ جو لوگ شدید مالی پریشانی میں تھے، جن کے گھر میں فاقے چل رہے تھے، تنگ دستیاں تھیں، پیسہ ان کے پاس نہیں تھا، غربت کی زندگی وہ گزار رہے تھے، ان کو میں نے جب رجب کا بدھ آیا میں نے ان کو یہ وظیفہ بتایا۔ 2022 اور 23 میں نے بے شمار لوگوں کو یہ والا عمل بتایا تھا۔ آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، لوگوں کی حاجتوں کو، مرادوں کو میں نے فوری طور پر اپنی آنکھوں سے پورا ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ لوگوں کے اوپر لاکھوں ہزاروں کے قرضے تھے، وہ ایک ایک دن میں ادا ہوئے ہیں۔ کسی کو قرض داروں نے اس بدھ والے دن کے عمل کو پڑھتے ہی قرض داروں نے قرضے معاف کر دیے، اور کسی کے پاس غیب سے معجزاتی طور پر اتنی دولت آ گئی کہ اس نے اپنے قرضے فوری طور پر خود جا کے ادا کر دیے۔ تو اس وظیفے کو جو پڑھتا ہے اور جس نے پڑھا اپنی زندگی میں فوری طور پر کامیابی حاصل کی، لوگوں کو ایک ایک دن میں مطلب ہر گزرتے دن کے ساتھ لوگوں کو فائدہ ہوتا گیا، ان کی زندگی میں بہت زیادہ تبدیلی آ گئی۔ پھر جمعرات کو بے حد فائدہ ہو گیا، پھر جمعے کو تو بالکل ان کی زندگی میں سکون، پیسہ ہی پیسہ چاروں طرف سے۔ اس طرح جتنے دن پڑھتے گئے ان کی زندگی میں تبدیلی آتی گئی۔ تو آپ لوگ آج بدھ کا یہ وظیفہ پڑھنا، روز بروز اپنی زندگی میں اپنے مالی حالات، اپنی پریشانیوں کو آپ لوگ خوشیوں میں تبدیل ہوتا دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک کے حکم سے، اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے پڑھو گے تو ضرور فائدہ ہوگا۔ توکل عربی زبان کا ایک لفظ ہے جس کے معنی سپرد کرنے کے ہیں۔ حضرت غزالی رحمۃ اللہ علیہ توکل کی تعریف یہ بیان فرمائی ہے کہ توکل یہ ہے کہ دل کا اعتماد صرف اس ذات پر ہو جو کارساز حقیقی ہے۔ اسی طرح اللسان میں ہے کہ اللہ پر توکل یہ ہے کہ متوکل کو معلوم ہو کہ اس کے رزق اور تمام معاملات کا کفیل صرف وہی ہے، صرف اسی کی طرف مائل ہو، غیر کے سہارے کا محتاج نہ ہو۔ علامہ ابن رجب رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ توکل نام ہے دنیا و آخرت کی مصلحتوں کو حصول اور مضرتوں کے دفاع میں اللہ عز و جل پر صدق اعتماد کا، یعنی انسان اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر اپنی محنت و کوشش کے نتائج اور واقعات کے فیصلے کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دے، اسباب و علل کے پردے اس کے سامنے سے اٹھ جائیں اور براہ راست ہر چیز اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں نظر آئے۔ بظاہر اسباب و علل کو ناموافق ہوں، مگر یہ غیر متزلزل یقین پیدا ہو کہ یہ ناموافق حالات ہمارے کام میں ذرا برابر بھی مؤثر نہیں ہو سکتے، بلکہ اصلی قوت و قدرت عالم اسباب سے ماورا ہستی کے ہاتھ میں ہے۔ متوکل انسان توہم پرست نہیں ہو سکتا، کیونکہ توہم پرست بے یقینی کی زندگی گزارتا ہے، در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے، کئی آستانے بدلتا ہے، بالا آخر مایوسی ہی اس کا مقدر ٹھہرتی ہے۔ متوکل انسان کامیابی پر اپنی تدبیر اتراتے ہوئے غرور تکبر کی راہ اختیار نہیں کرتا، بلکہ اپنے مالک حقیقی کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جاتا ہے، اور اگر نتیجہ اچھا نہ بھی نکلے تو تب بھی اس میں اپنے خالق رب ذوالجلال کی حکمت و مصلحت اور مشیت سمجھتا ہے۔ مایوس نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے والا انسان اس بات کو یقینی طور پر سمجھا ہے کہ اسباب اختیار کر لینے کے بعد بھی مؤثر بذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ توکل مسلمان کی کامیابی کا اصل راز ہے۔ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو تمام امور میں مشاورت کرنے
کا حکم دیتے ہوئے اپنی ہی ذات کریمہ پر بھروسہ اور توکل کرنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے۔ ترجمہ: اور کام یا لڑائی میں ان سے مشورہ لے، پھر جب پکا ارادہ کر لو تو اللہ پر بھروسہ رکھو، بے شک اللہ تعالیٰ توکل اختیار کرنے والوں سے پیار کرتا ہے، اور اگر اللہ تمہارا مددگار ہو تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکے گا، اور اگر وہ تم کو چھوڑ دے تو پھر کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کر سکے، اور اللہ ہی پر چاہیے کہ ایمان والے بھروسہ رکھیں۔ ناظرین، اگر اپنے دلوں میں وسوسے رکھو گے کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ جو میں پڑھ رہا ہوں اس کا مجھے فائدہ بھی ہوگا یا نہیں ہوگا، مجھے دولت پیسہ ملے گا یا نہیں ملے گا، تو پھر کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ سچے دل سے پوری یقین سے اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھو گے تو انشاءاللہ خالی جھولیاں فوراً بھر جائیں گی۔ خالی جھولیاں اگر آج بھرنی ہیں تو یہ وظیفہ لازمی پڑھ لینا۔ ساری زندگی جو نہ مل سکا وہ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ کو مل جائے گا، چاہے آپ کو ذاتی مکان چاہیے ہو، چاہے آپ کو بڑی سے بڑی رقم چاہیے ہو، چاہے آپ کا کوئی ایسا مسئلہ ہو، قرضوں کا آپ کا مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، آپ لوگ آخر میں دعا ضرور مانگنا۔ تو اب میں آپ کو عمل سمجھانے لگا ہوں، عمل بتانے لگا ہوں، براہ کرم 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو مت کاٹیے گا، پورا عمل پہلے سمجھیے گا تو انشاءاللہ فوری طور پر فائدہ ہوگا۔ اللہ پاک کے حکم سے اللہ پاک نے چاہا تو سب سے پہلے ساتھیوں بھائیوں بہنوں 1 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے گا۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا آپ لوگوں کو جو درود پاک یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھ کے بدھ کے دن کا یہ عمل آپ لوگ شروع کر دیں۔ یہ عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے آپ کو یہ پورا 1 مرتبہ کا عمل کرنا ہے۔ اس عمل کو آپ لوگ چاہیں تو دوبارہ بھی شام میں رات میں پڑھ سکتے ہیں، جیسا صبح میں 1 بار پڑھ لیا، 1 بار شام میں پڑھ لیا، 1 بار رات میں پڑھ لیا جائے تو 1 ہی بار پڑھ لیں تو کافی ہے، لیکن 1 دن کا عمل ہے، 1-2 مرتبہ مزید بھی پڑھ لیں گے۔ اگر آپ نے کوئی کمی پیشی کوئی غلطی کی ہوگی تو آپ کا وہ دوبارہ دہرانے کے عمل میں درست ہو سکتا ہے۔ تو 1 دن کا عمل ہے، اس عمل کو لازمی کیجئے گا۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ اب درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ پڑھنے میں تو بے حد آسان ہے، اتنا آسان وظیفہ ہے کہ کوئی بچہ بھی اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے، بالکل آسان سا وظیفہ ہے۔ کوئی بھی وظیفہ سن کر فوراً بھاگ جائیے گا کہ یہ تو بہت مشکل ہے، کوئی مشکل وظیفہ نہیں، بالکل سب کے سب وظائف آسان سے ہیں، بالکل آدھا پونا منٹ کا یہ پورا عمل ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ جب بھی اول و آخر کسی بھی وظائف میں ہم لوگ درود پاک پڑھتے ہیں تو اس کے جو فوائد ہیں، اس کے اثرات ہیں، وہ بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو بدھ کے دن کا یہ عمل جب شروع کریں تو آپ لوگ 1 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھ لینا۔ آپ نے درود پاک پڑھ لیا تو فوراً اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لینا۔ اگر آپ کے پاس تسبیح موجود نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ یہ زبانی گن کر پڑھ سکتے ہیں۔ آپ لوگ جو پہلے وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، بڑا آسان سا وظیفہ ہے میرے بھائیوں بہنوں۔ یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ ہے یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو۔ 1 بار میں نے پڑھ لیا، اب دوسری بار پڑھ لیں، یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو پڑھتے رہیں۔ ان تینوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گی تو 1 شمار ہوگا۔ اسی طرح آپ کو یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ اس وظیفے کو آپ کو پہلے نمبر پر یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو کا جو وظیفہ ہے، اس کو آپ کو 15 مرتبہ پڑھنا ہے، نہ ہی 1 کم ہو نہ ہی 1 زیادہ ہو۔ یہ بات یاد رکھیں، ان تینوں وظائف کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا، مطلب یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو یہ پڑھا تو 1 ہوگا۔ جو وظیفہ جو عمل جتنی تعداد میں بتایا جا رہا ہے، براہ کرم اتنی ہی تعداد میں پڑھیے گا، نہ ہی 1 کم ہو نہ زیادہ ہو۔ یہ پورا عمل آپ لوگ جب پڑھیں گے تو آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، آدھا منٹ لگے گا۔ پورے عمل کو پڑھنے میں، بتانے میں، سمجھانے میں، آپ کے ذہنوں میں بیٹھانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن آپ لوگ جب اس عمل کو خود پڑھیں گے تو آپ کا آدھا منٹ لگے گا، اس سے اوپر کا وقت آپ کا نہیں لگے گا۔ تو اب دوسرا وظیفہ جو آپ کو دوسرے نمبر پر پڑھنا ہے، یہ وظیفہ بڑا کمال کا ہے۔ 12 رجب بدھ کے دن آپ کو یہ وظیفہ دوسرے نمبر پر پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا، شاید ہی کوئی ایسا بندہ ہو جس نے یہ وظیفہ نہ پڑھا ہو۔ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں جلدی سے تسبیح پکڑ لیں۔ یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ ہے سورۃ کوثر کا، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر۔
ان شانئک हुवल अबतर। एक बार मैंने पढ़ लिया इस सूरत को आपने 50 मरतबा पढ़ना है। जैसे ही आप लोगों ने पहला वजीफा 15 मरतबा या रहमानु या रहीमु या करीमु का पढ़ लिया तो फौरन आपको सूरत कौसर का ये वजीफा पढ़ना है और इस वजीफे को आपको 50 मरतबा पढ़ना है। अपनी तरफ से तादाद कम या ज़्यादा नहीं करनी। बाद लोग जो कहते हैं हमारा वजीफा जो है वो असर नहीं करता या कहते हैं हमें फ़ायदा नहीं होता, उसकी वजह सबसे बड़ी ये होती है कि आप लोग वज़ाइफ में जो तादाद बताई जाती है उसमें जल्दी से अपनी तरफ से कमी पेशी कर जाते हैं और जल्दी जल्दी पढ़ने में तादाद कम या ज़्यादा हो जाती है। तो इस तरह आपको नहीं पढ़ना। नाजरीन, अब 2 वज़ाइफ आपने पढ़ लिए। पहला वजीफ़ा दुरूद पाक पढ़ने के बाद 15 मरतबा या रहमानु या रहीमु या करीमु का आपने पढ़ लिया। दूसरा वजीफ़ा आपने सूरत कौसर को 50 मरतबा पढ़ लिया। तो अब आपको क्या पढ़ना है ये समझ लें। ये आखिरी वजीफ़ा जो आपको पढ़ना है बड़ा कमाल का वजीफ़ा है, बड़ा ही मुजर्रब वजीफ़ा है। आप लोगों को जो वजीफ़ा आखिर में पढ़ना है, इस वजीफ़े को कितनी बार पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, ये भी आप लोग अच्छी तरह समझ लें। बुध वाले दिन इस अमल में आपको तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, इस वजीफे को किस तरह पढ़ेंगे ये समझ लें और इस वजीफे को कितनी बार पढ़ेंगे ये भी समझ लें। और इस वजीफे को पढ़ने के बाद आखिर में क्या करेंगे ये भी पूरा अमल बराह करम आखिर तक देख कर जाइएगा। अधूरी वीडियो छोड़कर मत जाइएगा। ये दिन निकल गया और ये बुध वाला अमल आपने इस दिन ना किया तो सारी जिंदगी पछताओगे। आप लोग आखिर में पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक बार पढ़ लें, फिर दूसरी बार पढ़ें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, पढ़ते रहें। इसी तरह आपको 21 मरतबा पहला कलमा पढ़ना है। अब आखिर में क्या करना है ये पूरा अमल समझ कर जाइएगा। जब 21 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यानी पहला कलमा पढ़ लें, फ़ौरन 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें और उसके बाद आप लोग फ़ौरन अपने दोनों हाथों पे दम करें यानी फूंक मार दें और उसी वक्त अपने दोनों हाथों को अपने चेहरे पे, अपने सीने पे, अपनी पेशानी पे अपने हाथों को फेर लें। अगर घर में मौजूद हैं तो घर में चारों कोनों पे, घर की अलमारी या अपने पैसों पे फूंक मार लें। इसी तरह मेरी बहनें भी अपने पर्स पे, अपनी अलमारी पे फूंक मार दें। और अगर आप अपने कारोबारी जगह पे मौजूद हैं तो उस जगह पे इसके चारों कोनों पे अपने गले पे फूंक मार दें और अल्लाह पाक से दुआ जरूर मांगिएगा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हम अल्लाह पाक से दुआ मांगते हैं, आपने आमीन जरूर कहते जाना है। मेरे मौला हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, मेरे मौला हमारी हाजतों को पूरा कर दे। मेरे मौला जो भी मेरे बहन भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, ये साल 2024 का सबके लिए खुशियों का साल बना दे, सबकी खाली झोलियों को खुशियों से भर दे, सबकी माली परेशानियों को दूर फरमा दे। मेरे मौला हमें गैब से रिज्क और दौलत अता कर दे। मेरे मौला हमारे रिज्क में बरकत अता फरमा दे। मेरे प्यारे अल्लाह पाक हमारे तमाम गुनाहों को माफ कर दे। मेरे मौला हमें 5 वक्त का नमाजी बना दे। मेरे मौला मेरी गरीबी को अमीरी में, मेरे अल्लाह हमें अपने सिवा किसी का मोहताज न करना। मेरे मौला हमें कर्जों से निजात अता फरमा दे। मेरे मौला हमें नेक और साले औलाद अता फरमा दे। मेरे मौला जो बे औलाद हैं उनको औलाद नरीना अता फरमा दे। मेरे मौला हमारी खताओं को माफ फरमा दे। मेरे मौला जहाँ जहाँ मुसलमानों पे जुल्म सितम हो रहा है वहाँ पर अपनी गैबी मदद फरमा दे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग आमीन जरूर कह दीजिएगा। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह किया और इत्मीनान के साथ बैतुल्लाह शरीफ में आए तो अपनी ऊँटनी पर सवार होकर तवाफ किया, हुजरा अस्वद को अपनी लकड़ी से छूते थे। उसके बाद उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह अन्हु को जो काबा की कुंजी बरादर थे बुलाया, उनसे कुंजी तलब की, उन्होंने देना चाहिए। इतने में सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब ये मुझे सौंपे ताकि मेरे घराने में जमजम का पानी पिलाना और काबा की कुंजी रखना दोनों ही बातें रहें। ये सुनते ही सैयदना उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह अन्हु ने अपना हाथ रोक लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा तलब की, फिर वही वाक़या हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबारा तलब की। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये कहकर दे दी कि अल्लाह की अमानत आपको देता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा का दरवाजा खोलकर अंदर गए। वहाँ जितने बुत और तस्वीरें थी सब तोड़कर फेंक दी। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बुत भी था जिसके हाथ में फाल के तीर थी। आपने फरमाया, अल्लाह इन मुशरिकीन को गारत करे, भला खलीलुल्लाह को इन सीरों से क्या सरोकार। फिर उन तमाम चीज़ों को बर्बाद करके उनकी जगह पानी डालकर उनके नामो निशान मिटाकर आप बाहर आए। काबा के दरवाजे पर खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कोई माबूद नहीं अल्लाह के अलावा, वो अकेला है जिसका कोई शरीक नहीं। उसने अपने वादे को सच्चा किया, अपने बंदे की मदद की और ताम लश्करों को उसी अकेले ने शिकस्त दी। फिर आपने एक जुमला खुतबा दिया,
جس میں یہ بھی فرمایا کہ جاہلیت کے تمام جھگڑے اب میرے پاؤں تلے کچل دیے گئے، خواہ مالی ہو خواہ جانی ہو، بیت اللہ کی چوکیداری کا اور حاجیوں کو پانی پلانے کا منصب جوں کا توں باقی رہے گا۔ اس خطبے کو پورا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہی تھے، جو سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آگے بڑھ کر کہا، حضور چابی مجھے عنایت فرمائی جائے تاکہ بیت اللہ کی چوکیداری کا اور حاجیوں کو زمزم پلانے کا منصب دونوں یکجا ہو جائیں، لیکن آپ نے انہیں نہ دی۔ مقام ابراہیم کو کعبہ کے اندر سے نکال کر آپ نے کعبہ کی دیوار سے ملا کر رکھ دیا اور اوروں سے کہہ دیا کہ تمہارا قبلہ یہی ہے، پھر آپ طواف میں مشغول ہو گئے۔ ابھی وہ چند پھیرے ہی پھیرے تھے جو سیدنا جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور آپ نے اپنی زبان مبارک سے اس آیت کی تلاوت شروع کی۔ اس پر سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فدا ہوں، میں نے تو اس سے پہلے آپ کو اس آیت کی تلاوت کرتے نہیں سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ کو بلایا اور انہیں کنجی سونپ دی اور فرمایا، آج کا دن وفا کا، نیکی اور سلوک کا دن ہے۔ یہ عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ وہی ہیں جن کی نسل کے پاس آج تک کعبۃ اللہ کی کنجی ہے۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھا کریں۔ میں اکثر اپنی ویڈیو میں کہتا ہوں کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ پاک کا یہ ایک نام لکھنے کے لیے سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔